کیا بات ہے چل وکاس کی ہمت مار بال لے سر ایک بار بھر کے تو سلا دیں میرے سے مامو نے لا دیں بعد وائس نہیں میں بھرنی ہوئے باہر چلا دیں انہیں نو بندہ لیا نکاسی تے نکاسی مین کیا بات بہر آپ نے پیا بڑا صاف ہی پیچھوں اس کرا چھڑیے ٹیپ چٹی بس بند کر ساڈے بٹھے دے جی بل صفائی ہو رہی ہے مین لائن چمنی دے وچوں تے امتیاز فور مین صفائی کر رہی ہے کیڑی نسل دا باندر جی چین والا دا باندر کیوں استاد بابا مٹی ہے گل کر بھائی جان سفیان بھائی 100 ایٹ ریڑے تلا ماشاء اللہ لائی جا چیک کرو ساد ہی بندہ نے آپ میں پتا جان بڑا شوتا جی یہ بندہ ہے مین لائن بچوں صاف ہو گئی تھوڑا تھوڑا سارے کھڈے دن پٹنے پوس یہ صرف کھڈے صاف ہوئے مین لائن ایٹس